बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, एक बहुत बड़ी खबर इस वक्त सामने आ चुकी है और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से एक इंतहाई अहम पैगाम, और वो भी जिस मकाम पर दिया गया है उसके भी बहुत ज़्यादा अहमियत भी है एक जानिब, और दूसरी जानिब उस चीज़ को समझने की ज़रूरत भी है कि ये मशक़ें कहाँ पर हो रही हैं। इन मशक़ों में आर्मी चीफ खुद क्यों तशरीफ़ लेकर गए और वहाँ पर उन्होंने ऐसा क्या कहा जिसने बैरून मुल्क दुश्मनों को तो पैगाम पहुँचा ही दिया है, लेकिन मुल्क के अंदर जो दुश्मन हैं उनकी भी बोलती बंद कर दी गई है। ये सारी की सारी तफसीलात एक्सक्लूसिवली आज की इस वीडियो के अंदर आपके सामने पेश की जाएंगी। आपने इस वीडियो को एंड तक देखना है। चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और इसी तरह आपका और मेरा ये साथ जो है ये बरकरार रह सके। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान को एक जानिब बैरूनी ख़तरात का सामना है तो दूसरी जानिब अंदरूनी ख़तरात जो हैं वो भी कम होते हुए नज़र नहीं आ रहे। ये जितने सहाफ़ियों का एक टोला है और इसके ड्रामा सीरीज़ के जो एपिसोड्स आ रहे हैं बार बार सामने, पहले असद तूर का मामला और उसके बाद हामिद मीर और अब आसमा शराजी जो हैं वो इस सब के अंदर घुस चुके हैं और ये बाकायदा तौर पर अफवाज पाकिस्तान को एक जानिब मलाइन तो कर रहे हैं, वहीं दूसरी जानिब हामिद मीर ने जो बात कही थी कि पाक फ़ौज बुज़दिल फ़ौज है, पाक फौज जो है ये बेगैरत फौज है, ये हामिद मीर साहब के अल्फाज थे। इनके टैंकों को जंग लग चुके हैं, ये भारत से सुलह चाहते हैं और ये वो फौज है जो हामिद मीर साहब से चाहती है कि वो सुलह कराएं। ये दो एटमी ताकतों के दरमियान वो सुलह जो अमेरिका नहीं करवा सका, वो सुलह जो पूरी दुनिया की एस्टैब्लिशमेंट नहीं करवा सकी, वो सुलह हामिद मीर तो करवा सकते हैं, जाहिर बात है। और ये फौज को गुस्सा है कि हामिद मीर वो सुलह क्यों नहीं करवा रहे। खैर, उनके ऊपर बात नहीं करते, लेकिन बात इसलिए भी ज़रूरी थी कि ये मैसेज हामिद मीर जैसे जो लोग हैं जो इस वक्त मुल्क के खिलाफ खुलकर सामने आ चुके हैं उनके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट आर्मी चीफ की तरफ से मैसेज है। अच्छा नाज़रीन इकराम, एक और चीज़ जो आपने समझनी है वो ये भी है कि हालिया दिनों के अंदर आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर एक जानिब दहशत गर्दों की सफाई जो है उसका मुहिम जारी है। बाकायदा तौर पर दहशत गर्दों का सफाया किया जा रहा है। उन्हें अफगानिस्तान के अंदर कुनड़ में और कुनहार में आपको पता है बाकायदा तौर पर BLA और TTP के दो बड़े कमांडर मारे गए। फिर साउथ वजीरिस्तान के अंदर एक दुश्मन उड़ा दिया गया और इन तीनों के ऊपर मैंने एक्सक्लूसिव वीलॉग किए कि कैसे गुमनाम हीरोज ने ये कार्रवाइयां सरंजाम दी हैं। नामालूम अफराद ने अफगानिस्तान में और पाकिस्तान की फोर्सेस ने पाकिस्तान के अंदर किस तरह से पाकिस्तान के दुश्मनों को जहन्नुम वासिल किया। जबकि नाज़रीन किराम दूसरी जानिब जो दुश्मन की हॉस्टाइल एजेंसीज हैं जो कि रॉ है, जिसमें फिर ऑब्वियसली जो अफगानिस्तान की NDS है वो पाकिस्तान को भी डिस्टेबलाइज करना चाहते हैं। उसके अंदर आपको पता है कि 4 जवान शहीद और 8 जख्मी हुए हैं गुज़श्ता 2 दिन पहले, और इसके ऊपर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की भी स्टेटमेंट आई और उन्होंने भी गहरे दुख और कर्ब का इजहार किया। और क्वेटा के करीब पीर इस्माइल ज़ियारत में FC चेक पोस्ट पर हमला किया गया जिसके दौरान 4 जवान जो है उन्होंने जामे शहादत नोश किया और 6 जख्मी हुए। जवाबी कार्रवाई में अलबत्ता 5 दहशतगर्द जो हैं वो जहन्नुम वासिल हुए जबकि 8 जख्मी भी हुए। दूसरे हमले में तुरबत में FC की गाड़ी को बारूदी मवाद से निशाना बनाया गया जिसमें 2 जो जवान हैं वो शहीद हुए। तो एक बड़ी तादाद जो है वो नुकसान उठाया गया। परसों पाक फौज के जवानों ने जामे शहादत नोश किया, जबकि नाज़रीन इकराम कल जनूबी वजीरिस्तान में बारूदी सुरंग का धमाका हुआ है और इसके अंदर ये कनीग्राम में चेक पोस्ट के करीब बारूदी सुरंग का धमाका हुआ जिसके नतीजे में 26 साला लांस नाइक वकास अहमद जो है वो धरती माँ पर कुर्बान हो गए और उन्होंने जामे शहादत जो है वो नोश कर लिया। इसके बाद मैं आपको ये भी बताऊं कि इसके बाद वहां पर दहशत गर्दों की तलाश के लिए सर्च ऑपरेशन भी किया गया। तो ये 2-3 तरह के चैलेंजेस हैं। एक तरफ से दुश्मन एजेंसियां कर रही हैं, दूसरी जानिब से पाकिस्तान के अंदर कुछ अपने मोहरों को वो इस्तेमाल कर रही हैं। तो ये एक सीरीज ऑफ इवेंट्स है। इसके बाद अब मैं आपको बताता हूँ आर्मी चीफ ने किया क्या है और उन्होंने कहां पर पहुंचे हैं, ये मशकें क्या हो रही हैं, इनका मतलब क्या है, इनसे मैसेज क्या गया है और आर्मी चीफ ने स्टेटमेंट क्या दी है।
لیکن میں ایک چیز یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ جتنے جوان شہید ہوئے ہیں گزشتہ 2 دن کے اندر، ان سب کو پوری پاکستانی قوم آج سلام کرتی ہے۔ ان کے اہل خانہ میں سے اگر کوئی ہماری ویڈیو دیکھ رہا ہے، ان کے رشتہ داروں میں سے کوئی اگر ہماری یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے، تو میں انہیں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ یہ پوری قوم آپ کی مکروز ہے۔ یہ چند 2 ٹکے کے صحافی اور یہ لبرل مافیا اور سوشل میڈیا پر چند مٹھی بھر عناصر دشمن کے اعلی کار ہیں۔ آپ نے ان کی باتوں کو سن کر، ان کی باتوں کو دیکھ کر ڈسہارٹ نہیں ہونا۔ پوری پاکستانی قوم، میجورٹی جو ہے، میں سمجھتا ہوں کہ 98% سے اوپر جو عوام ہے وہ اپنی افواج کے پیچھے ایک سیسا پلائی دیوار بن کے کھڑی ہے، اور افواج کے خلاف ہونے والی ہر ہرزہ سرائی کا یہ جواب دینا بھی جانتے ہیں، اور اپنی افواج کا دفاع کرنا بھی سوشل میڈیا پر یہ سب لوگ جانتے ہیں۔ تو میں انہیں یہ کہنا چاہوں گا کہ تمام شہداء کو سلام ہے، پاکستانی قوم کا تمام شہداء کے اہل خانہ کے عزم و ہمت کو سلام ہے، ان کی ماؤں کو سلام ہے، ان کے والدین، ان کے والد جو ہیں، ان کی بیوہ جو ہیں، ان کی جو یتیم بچے ہیں، ان سب کو پوری پاکستانی قوم کا سلام۔ اب ناظرین اکرام، جو امپورٹنٹ چیز آئی ہے سامنے وہ یہ ہے کہ آزاد کشمیر میں کوٹلی کے قریب فیلڈ ٹریننگ ایریا ہے، اس کا آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے خصوصی دورہ کیا۔ کل پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے مطابق آرمی چیف کو کور لیول کی ایک مشق ہو رہی ہے، اس پر بریفنگ دی گئی، یعنی کور کی سطح پر یہ مشق ہے، ہائی لیول کی مشقیں ہیں۔ تبھی آرمی چیف وہاں پر تشریف بھی لے کر گئے، اور اس مشق کا نام ہے تسخیر جبل۔ جبل پہاڑ کو کہا جاتا ہے، تو یہ پہاڑوں کے اندر جو مشقیں کی جاتی ہیں انہیں تسخیر کرنے کے لیے، ادھر پہاڑوں کے حوالے سے، اس ٹیرن کے حوالے سے جو مشقیں ہیں یہ ناظرین کرام وہاں پر کی جا رہی تھیں۔ ISPR نے بتایا کہ آرمی چیف نے مشق میں مصروف جوانوں کی لگن اور پیشہ ورانہ صلاحیت کی تعریف کی، اور جنگ کے لیے فارمیشن کے تیار رہنے پر اطمینان کا اظہار کیا۔ ISPR نے کہا کہ کثیر جہتی خطرات کا مؤثر جواب دینے کے لیے سخت ترین ٹریننگ اور آپریشنل ڈرل کی مشق جو ہے یہ لازمی ہوتی ہے، اور اس سب کے اندر انہوں نے یہ پیغام دیا کہ ہم جو ہیں ہر طرح کے دشمن کے ہر طرح کے وار کے لیے ہم تیار ہیں۔ ناظرین کرام، یہ جو مشقیں ہوئی ہیں یہ بڑی اہم ہیں۔ آپ نے اب کچھ چیزوں کو سمجھنا ہے۔ ایک جانب بھارت جو ہے اسے پاکستان نے امن کا پیغام تو دیا، LOC کے اوپر سیز فائر کا معاہدہ بھی ہو گیا۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے 2 دن پہلے ایک بیان دیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم کشمیریوں سے سودا نہیں کر سکتے، کشمیریوں کا ہم خون ناحق جو ہے اسے بیچ نہیں سکتے بھارت کے ساتھ تجارت کر کے، جتنے مرضی معاشی فوائد ہوں، فیکٹس اینڈ فگرز جو مرضی کہتے ہوں، جتنا مرضی نقصان ہو جائے، ہم اس اصولی موقف سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اور آرمی چیف نے بھی امن جو ہے اس کا پیغام ہم ضرور دیتے ہیں، لیکن یہ جو مشقیں ہوئی ہیں یہ ایک تو کوٹلی میں آزاد کشمیر کے قریب باقاعدہ طور پر یہ اس مقام پر ہوئی ہیں، اور کوٹلی کے قریب یہ مشقیں ہوئی ہیں، تو یہ LOC سے بھی بہت قریب ہیں، اور یہ بھی میسج دیا گیا ہے، اور یہ اس ٹیرن کے اندر اس جو وہاں پر ڈیموگرافی ہوتی ہے اس کے حوالے سے یہ مشقیں کی گئی ہیں۔ تو اس علاقے کے لیے یہ مشقیں بڑی ضروری ہیں کہ وہاں پر اگر جنگ ہوتی ہے، وہاں پر اگر دشمن کا مقابلہ کرنا پڑتا ہے، وہاں پر اگر دشمن حملہ آور ہو جاتا ہے یا دشمن کوئی شرارت کرتا ہے تو اسے کیسے شکست دینی ہے، اور پھر وہاں پر کھڑے ہو کر باقاعدہ طور پر آرمی چیف کا بیان دینا اور یہ کہنا کہ ہم تیار ہیں ہر چیز کے لیے، اور باقاعدہ طور پر جنگی جو مشقیں ہیں ان کے لیے وی آر ریڈی، تو یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے۔ ساتھ ساتھ آرمی چیف کو بریفنگ بھی دی گئی ہے، جو تیسرا امپورٹنٹ فیکٹر ہے کہ انہیں سارے کے سارے آپریشنز جو ہیں ان کا بتایا گیا ہے، انہیں چیزوں کے بارے میں بریف کیا گیا ہے کہ کون سی چیز کس طرح سے ہم تیار ہیں ہر طرح کی سچویشن کے لیے۔ اچھا، یہ ایک تو جو جہاں پر ہوئی ہے مشق، اس سے ملک کے اندر تو کچھ لوگوں کی بولتی بند ہوئی ہوگی، خیر ان کی اب خود ہی ہو جانی ہے بولتی بند، کیونکہ انہوں نے ریڈ لائن کراس کر دی تھی، اور اسد طور والا ڈرامہ بے نقاب ہونے والا ہے۔ میں اپنی خبر پہ ڈٹا ہوا ہوں، بہت جلد آپ کو پتہ چلے گا۔ کچھ اطلاعات آ رہی ہیں کہ پراپرٹی کا معاملہ تھا جس پر حامد میر نے ایک پورا کھیل دشمنوں کے کہنے پر کیا، اور حامد میر کو ہم ایکسپوز بڑا بری طرح کرنے جا رہے ہیں۔ لیکن اس سب کے اندر ناظرین کرام جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ یہ میسج بھارت کو بھی ہے، اور یہ میسج افغانستان کو بھی ہے، جہاں سے BLA کے اور TTP کے دہشت گرد پاکستان کی سرزمین کے خلاف کارروائیاں کرتے ہیں۔ تو یہ ایک بڑا امپورٹنٹ چیف صاحب کی طرف سے میسج گیا ہے، اور جہاں جہاں تک پہنچنا تھا یہ پہنچ چکا ہے۔ کامنٹ سیکشن میں افواج پاکستان کے لیے ضرور کچھ نہ کچھ لکھیے گا، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کیا کریں، کیونکہ میں سب کی رائے پڑھتا ہوں، پتہ چلے عوام کیا سوچ رہی ہے۔ آپ کی رائے ہمارے لیے بہت زیادہ مقدم ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔